अस्सलाम अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, मेरे मित्रों, मेरे बेलियों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। तो जनाब, घूमती चाय में हम आपके साथ आ गए हैं। बड़ी मज़े मज़े की बातें कर रहे हैं। कुछ गरीबों के लिए रिलीफ मिला है, उसके ऊपर बातें करेंगे। तलाल चौधरी ने फिर बस की मिसाल दे दी है मुस्लिम लीग नून वाले, उसके ऊपर बात करेंगे और दीगर बातें करेंगे। तो पहले ये देखें कि हम इस घूमती चाय में क्या खा रहे हैं, क्योंकि घूमती चाय 10 बजे के बाद आजकल नहीं मिलती, इसलिए हम सिर्फ खा रहे हैं। ये देखो जी, ये है पिज़्ज़े का छोटा सा पीस। ये पिज़्ज़ा है। ये जनाब छोटी सी प्लेट में मैंने रखा हुआ है। ये खाएंगे। बताएं ये कैसा लग रहा है आपको? अच्छा है? लो जी, ਜਿਹੜੀ फवाद चौधरी ने फड़ मारी सी ना, ये हुआ वो सारियां तरदीदां आना शुरू हो गई ने। असद कैसर ने तरदीद की जी कि मेरी कोई फवाद चौधरी के नाल गप नहीं लगी, और शाह महमूद कुरैशी के बेटे ने कहा है कि जनाब जैन कुरैशी ने कि हमारा अभी कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं है, जो ये तासुर दिया जा रहा है वो गलत दिया जा रहा है। और हमाद अज़हर ने भी यही कहा है। तो फवाद चौधरी ड्रामेबाज, जो पहले कहता था कि मैंने थोड़ा सा आराम करना है, फिर मैं सियासत करूँगा, तो हफ्ता भी उसको आराम नहीं आया। आराम असल में वो ये हफ्ता जो उसने किया है ना, वो कौन सा आराम किया है? वो जो भागा नहीं था भागा था ना, तो थक गया था ना बेचारा। भागा था तो वो थक गया था, तो वही उसने आराम करना था। और उसने कौन सा आराम करना है सर जी? और उसने कौन सा आराम करना है? ठीक है, वो थक गया था ना, भालू, मोटा भालू। अच्छा जी, ये उसकी तरदीदें आ रही हैं। दूसरी थोड़ी सी खुशखबरी आवाम के लिए है कि 3 चीज़ों में बताता हूँ। पेट्रोल उन्होंने जी 8 रुपए सस्ता किया है, नामंजूर, मैं कह रहा हूँ नामंजूर। डीजल उन्होंने 5 रुपए किया है, नामंजूर, मैं कह रहा हूँ नामंजूर। और फिर हाँ, अलबत्ता चीनी की जो खबर आई है, वो तकरीबन 70 रुपए फ़ी किलो सस्ती हुई है। ये अब 68 रुपए, दो कम 70। ये बात थोड़ी सी अच्छी दिल को लगी है। और घी के हवाले से 90 रुपए के करीब घी सस्ता हुआ है, 90 रुपए के करीब। ये भी ठीक है। लेकिन देखें ना, ये गए कितने ऊपर थे। घी तो तौबा, घी तो सर जी लाना बहुत मुश्किल हो गया हर बंदे के लिए। बहरहाल ये थोड़ा सा रिलीफ मिला है, इसके ऊपर हम बात आपको मैंने बता दी है, वो अच्छी बात है। अब जो तलाल चौधरी है ना, मुझे ये मुस्लिम लीग नून की समझ नहीं आई। सारी पार्टियां कोशिश कर रही हैं कि कोई कबूतर हमारे बनेरे पे बैठे हैं, ये वो। तलाल चौधरी ने सुबह भी गलत किया था, और इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि हमारे पास एक सीट पे 3 उम्मीदवार हैं, हमें कोई नए बंदे की ज़रूरत नहीं है। गलत, ये सियासी सोच ही नहीं है। सारे के सारे आपके पास आ जाएं, आप वेलकम करें सबको। टिकट वोट नहीं लेने आपने। बड़ी पार्टियों के पास बड़ी एडजस्टमेंट होती है। मुझे वो एमएनए नहीं बनाएंगे, मुझे वो मुशीर बना दें, मुझे मुशीर नहीं बनाए दे, मुझे सेनेटर बना दें, मुझे सेनेटर नहीं बनाते, मुझे एम्बेसडर लगा दें। और भाई इतने शोबे होते हैं, ख़त्म ही नहीं होते। और ये अभी फिर कह रहा था, अभी क्या कहा है तलाल चौधरी ने जियो के प्रोग्राम में, कि जनाब हमारी बस फुल है और बस के दरवाज़ों और शीशों में लोग लटक रहे हैं, हमें कोई ज़रूरत नहीं है। यार ये कैसा बंदा है? ये नून लीग का हमायती है या दुश्मन है? कोई ये कहता है कि कोई जी ना आए, तो वो कह रहे थे, वो किसी ने कहा जी कि
ہم تو جی بڑی طلال چودھری کہہ رہا تھا بڑی سیاست کرتے ہیں، ہم ان لوٹوں کو نہیں لیں گے یہ وہ. انہوں نے کہا ماضی میں تم نے لیے نہیں. امیر مقام کون ہے اور تم خود کون ہو؟ طلال چودھری پرویز مشرف کی باقیات میں ہو، امیر مقام. یہ سارے ادھر چلے گئے تھے جو واپس آئے ہیں. بہرحال فواد چودھری کی جو آج پریس کانفرنس ابھی پھر دکھا رہے ہیں وہ بیکار تھی. جو اس نے امیدیں دلائی تھی لوگوں کو وہ غلط دلائی تھیں. اس لیے آرام سے پیزا کھائیں. مزے کا ہے، مزے کا ہے. ہاں جی، وہ دکھا رہے ہیں پیپلز پارٹی میں جو لوگ شامل ہوئے کوئی اس میں قابل ذکر بندہ نہیں ہے. ویسے یہ بتا دوں قابل ذکر کوئی نہیں ہے. بڑی پرسنالٹی جیسے سننے میں آیا تھا. اور زرداری صاحب دبئی سے آئے تھے، وہ والی بات نہیں ہے. جہانگیر ترین نئی پارٹی بنانے کے لیے سرگرم ہے. پارٹی نام اور پرچم اور یہ چیزیں طے ہو رہی ہیں. اب یہ بتائیں کہ عمران خان تو چلا گیا ہے، اس کی پارٹی ساری تتر بتر ہو گئی ہے. اب وہ پارٹی کا نام کیا رکھے؟ ایک تو آپ نام تجویز کریں، پھر اب پارٹی میں عمران خان چیئرمین ہوگا اور جو مراد سعید ہے وہ سیکرٹری جنرل ہوگا. بس یہ دو عہدے ہوں گے. ٹھیک ہے، تو انتخابی نشان کیڑا ہونا چاہیے؟ میرے حساب سے جو آج کل جو پاپولر ہے نا وہ بالٹی ہے. جو عمران گند والی بالٹی نہیں سر پہ رکھتا، وہی انتخابی نشان ہونا چاہیے. ٹھیک اچھا جی. اور عطا بندیال صاحب کے حوالے سے، عدالتی حوالے سے کریں تو آج تھوڑی سی اچھی خبریں تھیں. مثلا جو ریفرنس کا ذکر آیا اس کے مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف، وہ بالکل ٹھیک ہے. وہ تمام پاکستان کی بار کونسلیں، پاکستان بار کونسل، سندھ بار کونسل، پنجاب بار کونسل، بلوچستان بار، سب نے ریفرنس دائر کی ہے. میرا تو وہ کلاس فیلو ہے، ہم دشمن نہیں ہیں لیکن ہم وکیلوں کے ساتھ ہیں نا. کہہ رہے ہیں جی کہ اس نے کوئی 30 ارب روپے کے قریب پراپرٹی بنائی ہے جس کی تحقیقات ہونی چاہیے. ٹھیک، پھر جو سٹے دیا ہے وہ سپریم کورٹ کا، یہ میرے سامنے خبریں چل رہی ہیں. پارلیمانی پارٹی جناب وہ کوئی انکوائری نہیں کر سکتی نجم ثاقب نصور کے بیٹے کی. وہ غلط دیا ہے بالکل. ان کو چاہیے کہ جو حکومتی لوگ ہیں یہ ذرا ایکٹیو ہوں. نون لیگ ایکٹیو نہیں ہے. ہو اب کیا کریں؟ ان کو سمجھا کے ہم تھک گئے ہیں. ابھی تک چیف جسٹس عطا بندیال کے خلاف انہوں نے ریفرنس دائر نہیں کیا. دائر کرنا بنتا ہے نا، انہوں نے نہیں کیا. تو اب ان کو کیا کریں ہم؟ وہ جناب صاحب یہ کر رہے ہیں، یہ میرے ہم شکل ہیں. اکثر لوگ ہمیں سپریم کورٹ میں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ دونوں بڑے ہم شکل ہیں. تو یہ جناب آج کی اس ویڈیو کی گھومتی چائے کی کہانی ہے. انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ جناب ہاں اس وقت باہر بارش ہو رہی ہے. یہ آدھی رات کو بارش ہو رہی ہے. اس وقت بارش ہو رہی ہے باہر. ٹھیک ہے، اور بڑا ٹھنڈ کا موسم ہے اور پنکھے کے نیچے بھی ٹھنڈ لگ رہی ہے. اور باہر تو ویسے ٹھنڈ لگ رہی ہے نا. یہ جون میں دیکھیں جناب 1 جون آ گیا ہے. 1 جون والے دن بھی ٹھنڈ لگ رہی ہے. تو یہ بڑی بات ہے نا، بڑی بات ہے. ٹھیک ہے دوستو، انشاءاللہ پھر ملاقات کرتے ہیں آپ سے. تو آپ بھی انجوائے کریں، موسم کو انجوائے کریں. اور یہ جناب سبطین خان جو ہمارے میاں والی کے ہیں، انہوں نے بھی جناب 9 مئی کے واقعات پہ کہا کہ دل بہت رنجیدہ ہے
اور بے گناہ لوگوں کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. اور آج بھی 4-5 MNA جو ہے نا وہ روٹ کے گئے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب علی، ہاں جی، تو یہ چلیں جی، ٹھیک ہے سر.